الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه وما من اله الا اله واحد وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ أَفَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ وَيَسْتَغْفِرُونَهُ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ مَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ كَانَا يَأْكُلَانِ الطَّعَامَ انظر كيف يبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل صدق الله العظيم. دو پنکھے بند کر. محترم دوستو بزرگو, کل کے درس میں آپ حضرات کے سامنے عیسائیوں کے ایک غلط عقیدے کا ذکر کر دیا تھا کہ عیسائیوں کے عقائد و نظریات میں سے ایک عقیدہ یہ بھی تھا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں وہ خود خدا ہیں, نعوذ باللہ. انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا تسلیم کر لیا, ان کا ایک نظریہ یہ تھا. آج کے پہلے درس کے اندر اللہ رب العزت نے عیسائیوں کا دوسرا عقیدہ ذکر فرمایا ہے. عیسائیوں کی ایک جماعت کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ رب العزت تین میں سے تیسرے ہیں. تین میں سے تیسرے کا مطلب وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جو خدا ہے وہ تین کے مجموعے کا نام ہے. تین اکٹھے ہوں گے تو خدا بنے گا, اکیلا خدا نہیں بن سکتا. اب وہ تین کون کون سے ہیں؟ کہا کرتے تھے ایک تو اللہ ہیں, دوسرے نمبر پہ عیسیٰ ہیں, تیسرے نمبر پہ عیسیٰ کی ماں مریم ہیں. اور بعض کہا کرتے تھے ایک اللہ ہیں, ایک عیسیٰ ہیں اور ایک حضرت جبریل ہیں, تینوں ملیں گے تو خدا بنے گا, اکیلا خدا نہیں بن سکتا. یہ ان کا شرکی عقیدہ تھا. انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کے اندر غلو کیا. آپ کو رسالت والی لائن سے نکال کر انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا دیا. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ اے علی, تیرے بارے کے اندر دو جماعتیں بنیں گی اور دونوں جہنم میں جائیں گی. فرمایا تھا کہ ایک جماعت تو ایسی ہوگی جو بالکل ہی تجھے صحابیت سے نکال دیا. ایک جماعت نے, جس کو خارجی کہا جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ حضرت علی صحابی نہیں ہیں, اور دوسری جماعت جو ہے اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا بڑھایا کہ صحابیت سے نکال کر آپ کو خدا مان لیا, جس کو رافضی کہتے ہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی دو جماعتیں پیدا ہوئیں. ایک جماعت تو کہنے لگے کہ عیسیٰ علیہ السلام نہ نبی ہیں, ان کی والدہ پہ الزام لگایا وہ یہودی تھے, اور ایک جماعت پیدا ہوئی جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا تسلیم کر لیا, وہ عیسائی تھے. اللہ رب العزت نے ان کی تردید فرمائی ہے. ارشاد فرمایا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, بلا شبہ کافر ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں سے تیسرا ہے. واضح طور پہ اللہ رب العزت نے ان کو کیا فرمایا؟ کافر, کہ وہ مسلمان نہیں ہیں بلکہ کیا ہیں؟ کافر, جو ثالث ثلاثہ کا عقیدہ رکھتے ہیں. وما من الہ الا الہ واحد, نہیں ہے کوئی معبود مگر ایک ہی معبود. وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا, اللہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ لوگ اس بات کہنے سے باز نہ آئے, لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, ضرور پہنچاؤں گا میں ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ہے دردناک عذاب. اللہ ارشاد فرماتے ہیں اگر عیسائی اپنے عقائد و نظریات سے باز نہیں آئے تو پھر میں ان کو کیا دوں گا؟ سخت عذاب ان کو پہنچے گا, اللہ ان کو دردناک عذاب عطا فرمائیں گے. دوستو, عیسائیت نے اپنے عقیدے کو پھیلانے کے لیے بہت زور لگایا, حتیٰ کہ ہمارے کالج سکول کے جو اساتذہ اکرام ہیں ان میں سے بعض عیسائی ہیں, وہ ہمارے مسلمانوں کو پڑھاتے ہیں,
جس کی وجہ سے عقائد و نظریات پر بہت فرق پڑتا ہے۔ میرے پاس ایک لڑکا آیا، یہیں ہنولی شہر کا تھا، آج سے 3-4 ماہ قبل کی بات ہے۔ اب وہ تھا مسلمان لیکن عیسائی اس کا ٹیچر تھا، وہ عیسائیہ سے بہت زیادہ متاثر تھا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ 2 گھنٹے اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خدا ہونے پر بات کی۔ ایک عام سا لڑکا، سکول پڑھنے والا، لیکن ایک عالم سے بات کر رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کیا ہے، خدا تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے تھے۔ اس بات پر اس نے دلائل دینا شروع کیے تو اللہ کی توفیق سے میں نے اس کو سمجھایا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کے سامنے جب عقیدے کی بات کی جائے تو اکثر و بیشتر کہتے ہیں فرقہ واریت کی بات نہ کرو، ایسی بات نہ کرو جس سے فرقے بنے، لیکن جو غیر ہے وہ اپنے عقائد پر کتنا زور دے رہا ہے، ہمیں ان باتوں سے سبق سیکھنا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے اگلی آیات مبارکہ کے اندر فرمایا، افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، کیا یہ توبہ نہیں کرتے اللہ کی طرف اور اس سے استغفار نہیں کرتے؟ واللہ غفور الرحیم، اللہ بخشنے والے بھی ہیں اور رحم کرنے والے بھی ہیں۔ اس آیت مبارکہ کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ اگر عیسائی اپنے عقائد و نظریات سے مرنے سے پہلے پہلے توبہ کر لیں تو اللہ ان کو بخش بھی دیں گے اور ان پر رحمت بھی نازل فرما دیں گے۔ دوستو، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے، مغرب کی طرف ایک دروازہ ہے اور اس دروازے کے درمیان جو ہے وہ 70 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے، یعنی 70 سال آدمی چلتا رہے اتنا فاصلہ ہے اس کے درمیان۔ فرمایا وہ دروازہ توبہ کا دروازہ ہے، اس وقت تک بند نہیں ہوتا جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوگا۔ جب سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا پھر توبہ کا دروازہ کیا ہو جائے گا، بند ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے مرتے وقت جب انسان کے یہاں پہ روح پہنچ جاتی ہے تو غرغر کی آواز آتی ہے، غرغرہ کی حالت کے وقت بھی توبہ کا دروازہ اس انسان کے لیے بند ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا اس عقائد و نظریات سے اللہ سے متوجہ ہو جانا چاہیے، اللہ سے توبہ کرنی چاہیے، اللہ ان کے گناہوں کو معاف بھی کر دیں گے۔ آگے ارشاد فرمایا اگلی آیات مبارکہ کے اندر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ اصل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کیا حیثیت ہے۔ ارشاد فرمایا مل مسیح ابن مریم الا رسول، نہیں ہے مسیح ابن مریم مگر رسول، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ کیا ہیں بھائی، اللہ کے رسول ہیں، خدا خود بھی نہیں ہے اور ثالث ثلاثہ میں سے بھی نہیں ہیں، اللہ کے بیٹے بھی نہیں ہیں، بلکہ کیا ہیں بھائی، اللہ کے رسول ہیں، جو مسلمانوں کا عقیدہ ہے۔ قد خلت من قبلہ الرسل، فرمایا اس سے پہلے بہت سارے رسول گزر چکے ہیں، وامہ صدیقہ، اور اس کی ماں سچی ہے۔ اللہ رب العزت نے حضرت مریم کا ذکر فرمایا کہ اس کی ماں کیا ہے بھائی، صدیقہ ہے، سچی ہے۔ کیا مطلب؟ یہودیوں نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ پہ الزام لگایا کہ نعوذ باللہ یہ بدکارہ تھی، تو اللہ رب العزت نے حضرت مریم کی صفائی کو ذکر فرمایا، اور یہی مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم کیا تھی بھائی، سچی، صدیقہ، پاک دامن تھی، کوئی اس کے اندر کسی قسم کا عیب نہیں تھا۔ بہرحال ایک عالم سے کسی نے پوچھا کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا ذکر تو قرآن مجید میں ہے نہیں، اور فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا ذکر اتنا تفصیل سے ہے تو یہ کیوں ہے؟ تو اس عالم دین نے اس کا جواب دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ پہ الزام لگا تھا، اللہ رب العزت نے ان کے الزام کو صاف کرنے کے لیے جگہ جگہ حضرت مریم کا ذکر کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ پہ کسی نے الزام نہیں لگایا، اس وجہ سے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کا ذکر قرآن مجید میں نہیں ہے۔ تو آگے ارشاد فرمایا کانا یا کلانی تام، یہ پہلی دلیل ارشاد فرمائی کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے۔ دلیل کیا ہے؟ کہ یہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے۔ کون دونوں؟ حضرت عیسیٰ اور ان کی والدہ کھانا کھایا کرتے تھے۔ یہ دلیل زبردست ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے۔ وہ کیسے؟ یہ بات تو متفقن علیہ ہے کہ عیسائی بھی کہتے ہیں، مسلمان بھی کہتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام بھی کھانا کھاتے تھے اور ان کی والدہ بھی کھانا کھاتی تھی۔ تو فرمایا اصل کے اعتبار سے جو کھانا کھاتا ہو وہ پوری کائنات کا محتاج ہے، کیونکہ کھانے کے لیے کیا ہے بھائی، زمین کی ضرورت پڑتی ہے، کھانا کھانے والا زمین کا محتاج ہے، کھانا کھانے والا آسمان سے بارش برسنے کا محتاج ہے، کھانا کھانے والا دھوپ کا محتاج ہے، کھانا کھانے والا آگ کا محتاج ہے۔ تو جو خود محتاج ہو وہ خدا نہیں بن سکتا۔ اس آیت مبارکہ کے اندر زبردست دلیل اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ہے کہ حضرت عیسیٰ اور ان کی والدہ کھانا کھایا کرتی تھی، اور جو کھانا کھاتے ہیں وہ خدا نہیں بن سکتے، کیونکہ خدا وہ ہوتا ہے جو محتاج نہیں ہوتا، اور کھانا کھانے والا ہر چیز کا کیا ہوتا ہے، محتاج ہوتا ہے۔ آگے ارشاد فرمایا
انظر کیف نبین لہم الآیات، دیکھ تو صحیح کیسے واضح کرتے ہیں ہم ان کے لیے نشانیاں، ثم منظر انا یؤفکون، پھر دیکھ کدھر کو یہ پلٹے جا رہے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ہم کتنے کھول کھول کر واضح دلائل ذکر کر رہے ہیں لیکن یہ لوگ سنتے نہیں ہیں، اپنی مرضی سے ایک طرف چلے جا رہے ہیں۔ آگے فرمایا قل اتعبدون من دون اللہ، آپ انہیں کہہ دیجئے کیا تم پوجا کرتے ہو اللہ کے علاوہ ایسی چیزوں کی، لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، جو نہ تمہارے لیے نقصان کا اختیار رکھتی ہے اور نہ نفع کا اختیار رکھتی ہے۔ یہ دوسری دلیل دے دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خدا ہو نہ ہونے پر کہ تم ایسی چیزوں کو خدا مانتے ہو، ایسی چیزوں کی پوجا کرتے ہو جو اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں ہے۔ دیکھو خدا جو ہے وہ خود اپنے نفع نقصان جو ہے لوگوں کو نفع پہنچا دے یہ اس کے اختیار میں ہے، اور لوگوں کو فائدہ پہنچا دے وہ اس کے اختیار میں ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو نفع نقصان پہنچانے کا کوئی اختیار نہیں رکھتے، اگر نفع نقصان پہنچانے کا اختیار رکھتے تو پھر تو اس کو خدا مانا جا سکتا تھا۔ جب خود وہ سولی پر چڑھے اور سولی پر ان کو کیا کیا گیا، چڑھایا گیا، اب مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو سولی سے حفاظت دے دی، تو جب خود وہ اتنے محتاج ہیں کہ لوگ ان کے مخالف ہوئے، اور مخالف ہونے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو نہیں بچا سکے، بلکہ کس نے بچایا، بھئی اللہ نے بچایا ہے، تو پھر وہ خدا کیسے بن سکتے ہیں؟ یہ دوسری دلیل ہے اور ان لوگوں کا رد ہے۔ ارشاد فرمایا تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیز کی جو تمہارے لیے نفع کا بھی مالک نہیں اور نقصان پہنچانے کے مالک بھی نہیں۔ آگے ارشاد فرمایا واللہ هو السمیع العلیم، اللہ سننے والے بھی ہیں اور جاننے والے بھی ہیں۔ آگے فرمایا قل یا اہل الکتاب، اللہ فرماتے ہیں کہہ دیجئے اے کتاب والو، لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں غلو پیدا نہ کرو، غیر الحق ناحق، یعنی ان کو دعوت دی جا رہی ہے کہ دین کو بڑا چڑھا کر پیش نہ کرو، اتنا نہ بڑھاؤ کہ خود عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مان لو، اپنے دین کے اندر ناحق غلو نہ کرو، جو با شریعت نے بتائی بس اس کے مطابق کیا کرو، بھائی عمل کرو۔ آگے فرمایا ولا تتبعوا اہوا قوم قد ضلوا من قبل، تم ان لوگوں کی خواہشات، تم فرمایا نہ پیروی کرو تم ان لوگوں کی خواہشات کی جو بھٹک گئے اس سے پہلے، وَاظَلُّوا كَثِيرًا، بہتوں کو انہوں نے گمراہ کیا، وَظَلُّوا عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ، اور خود بھی سیدھے راستے سے بھٹ گئے۔ فرمایا تم سے پہلے لوگ بھی آئے، انہوں نے دین کے اندر غلو کیا اور ایک جماعت کو گمراہ کر دیا، خود بھی گمراہ ہوئے اور لوگوں کو بھی گمراہ کیا، تم ان لوگوں کی صف کے اندر شامل نہ ہو۔ یہ ان لوگوں کو دعوت دی جا رہی ہے جو اہل کتاب ہیں کہ صحیح دین پر آ جاؤ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو رتبہ اللہ نے عطا فرمایا ہے اسی کو مد نظر رکھو، اس کو بڑا چڑھا کر پیش نہ کرو۔ اللہ رب العزت ہمارے درس کو قبول فرمائے۔